अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड में मौज़म फ़गर में खुश आमदेद। 12 अप्रैल से शुरू होने वाला मामला आखिरकार कल रात गए यानी कि आज अल सुबह सहरी के टाइम सेटल हो गया और हुकूमत और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के दरमियान तीसरा मुआहदा तय पा गया और जिसके नतीजे में अब ये तय हुआ है चीदा चीदा नकात जो उसके सेलियंट फीचर्स हैं ना जी, जो इस मुआहदे के, क्योंकि इस मुआहदे के पीछे बड़ी सर दर्द लगी है और कौम को हमें बहुत ज़्यादा इसमें अजियत और दुख का भी सामना करना पड़ा। और शेख रशीद साहब की तो जो वाट लगी है वो तो कमाल ही हो गया। और कल भी आपको पता है कि इन मुज़ाकरात के अंदर जो सबसे पहला मुतालबा किया गया तहरीक लब्बैक की जानिब से वो ये था कि शेख रशीद साहब से फौरी तौर पर इस्तीफ़ा लें। इनसे आप इस्तीफ़ा लेंगे तो उसके बाद अगली बात शुरू होगी। यहाँ से गुफ्तगू का आगाज़ शुरू हुआ था। उन्होंने कहा जी हमारे दो बेसिक मुतालबे हैं। पहला मुतालबा ये है कि शेख रशीद अहमद इस्तीफ़ा दे बतौर वज़ीर दाखिला। दूसरा मुतालबा यह है कि फ्रांसीसी सफ़ीर को मुल्क बदर किया जाए और इनसे कम पे कोई बात नहीं होगी। तो यहाँ से गुफ्तगू का आगाज़ शुरू हुआ जो बिल आखिर ख़त्म हुआ कि पार्लियामेंट के अंदर जाएंगे, वहाँ पर एक करारदाद पेश की जाएगी और करारदाद के अंदर इस तमाम जो वाक़यात हैं इसकी मज़म्मत की जाएगी और करारदाद में मुतालबा किया जाएगा कि फ्रांसीसी सफ़ीर को हटाने पर गौर किया जाए। ये एक करारदाद है जो पेश की जाएगी जिसके लिए आज कौमी असम्बली का हंगामी इजलास भी तलब कर लिया गया। दूसरा जो मुआहदा का नुक्ता है उसके तहत, मुआहदे के नुक्ते के तहत ये है कि गिरफ़्तार जो तमाम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के, काला दम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो तमाम कारकुनान हैं उनको फिल फौर रिहा कर दिया जाएगा। उसके बाद ये है जनाब कि इस जो सारी एक्टिविटी रही है ये 12 अप्रैल से लेकर 20 अप्रैल तक, इस दौरान की कार्रवाई के अंदर भी ज़रा थोड़ी सी नरमी की जाएगी और खाम खा के मुकदमात दर्ज नहीं किए जाएंगे और जो गिरफ़्तार हैं उनको रिहा किया जाएगा और जो 4th शेड्यूल के अंदर डाले गए हैं उसके ऊपर भी ज़रा नज़र षानी की जाएगी और ये जो काला दम करार देने वाला मामला है इस पर भी बात की जाएगी, यानी कि इस पर भी थोड़ा सा रिव्यू किया जाएगा। ये मुआहदा तय पा गया जिसके बाद शेख रशीद साहब वापस चले गए, गवर्नर साहब अपने घर चले गए, नूरुल्लाह कादरी साहब अपने घर चले गए। लेकिन जब ये मुआहदा तय पाया, मुआहदे की तफसीलात सामने आई तो ये इस वक्त मेरे सामने एक और मुआहदा पड़ा है जो पहला मुआहदा है इस हुकूमत वक्त का तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से जो नवंबर के अंदर तय पाया था। इसके अंदर जो नुकात हैं ये 16 नवंबर 2020 को ये वाला मुआहदा तय पाया था, ये वाला मुआहदा जिस वक्त मेरे हाथ में है और इसके अंदर जो नुकात तय पाए थे वो मैंने अंडरलाइन किए हैं, ये भी आपको स्क्रीन पे भी नज़र आ जाएगा। अच्छा, इसके अंदर जो पहला नुकता ये है वो है हुकूमत फ़्रांस के सफ़ीर को 2 से 3 माह के अरसे के अंदर पार्लियामेंट से फ़ैसला साजी करके मुल्क बदर कर दिया जाएगा। ये जो तीसरा मुआहदा हुआ इसके अंदर पहला नुकता क्या है, मुल्क बदर करने के लिए करारदाद पेश की जाएगी और करारदाद कहाँ पेश की जाएगी, पार्लियामेंट के अंदर। ये मैं आपको दोनों मुआहदे साथ से टैली करके बता रहा हूँ। दूसरा नुकता है इसका, हुकूमत अपना सफ़ीर फ्रांस में तैनात नहीं करेगी। हुकूमत का इस वक्त पाकिस्तानी गवर्नमेंट का कोई सफ़ीर फ्रांस में तैनात है ही नहीं, अपॉइंट वो जो स्लॉट है वो खाली है और लिहाजा ये दूसरा नुकता वैसे ही ख़त्म हो गया। तीसरा, फ्रांस की मसनूआत का सरकारी सतह पर मुकम्मल बाइकाट किया जाएगा। इसका जवाब कल इमरान खान साहब ने कौम से ख़िताब के अंदर बरह रास्त दे दिया। उन्होंने कहा जनाब हमारे तो तजारत का मामला है, अगर हम तजारत नहीं करेंगे यूरोपीय यूनियन के साथ तो हम तो फारग हो जाएंगे और हम इस वक्त आइसोलेट नहीं हो सकती। हमारी सबसे ज़्यादा जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स हैं ये जाती ही यूरोपीय यूनियन के अंदर है, लिहाजा ये जो बाइकाट वाला मामला ना इस पर भी क्रॉस ला गया। चौथा नुकता इस वाले इसके मुताबिक कि गिरफ़्तार शुदा असीरान नमूस रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर फौर रिहा किया जाएगा और ये नुकता एज़ इट इज़ ये जो अभी वाला मुआहदा है उसमें भी शामिल है। और जो दूसरा है कि आखिरी नुकता कि मौजूदा मार्च के हवाले से कोई मुकदमा कायम नहीं किया जाएगा और इस मुआहदे में भी यही है। तो सवाल ये पढ़ने के बाद सवाल मेरे ज़हन में ये आ रहा था कि अगर हमने यही मुआहदा जो तीसरा मुआहदा अब किया है, अगर से बज़ाहिर तो मुझे पहले मुआहदे, दूसरे मुआहदे, तीसरे मुआहदे में कोई फ़र्क नज़र नहीं आ रहा, लेकिन अगर हम इस बात को मान भी लें कि कोई फ़र्क है, जो शायद ये साइंसदान जिन्होंने ये मुआहदा किया उनको शायद इसका कोई बात समझ में आ जाए, हम जैसे लोगों को ना समझ में आए, तो फिर भी सवाल ये पैदा होता है कि 8 दिन ज़ाया हुए इस कौम के, 12 अप्रैल से लेकर 20 अप्रैल तक 8-9 दिन बिल्कुल फारा कर दिए गए। 6 कीमती ज़िंदगियाँ ज़ाया हो गई, कई घरों के 6 घरानों के जो चश्मो चराग थे वो ज़िंदगी से हाथ धो बैठे, चाहे वो पुलिस वाले हों चाहे वो तहरीक लब्बैक के कारकुनान हों।
سینکڑوں لوگ صرف پولیس کے بارے میں یہ بتایا گیا ہے کہ 190 پولیس اہلکار اس سارے معاملے کے اندر زخمی ہوئے ہیں، جبکہ تحریک لبیک کے کارکنوں کی تعداد تحریک لبیک کے مطابق تقریباً 580 کے قریب ملک بھر میں، تو 6 افراد یہاں پر اور تقریباً 700-800 بندہ زخمی ہو گیا ہے صرف ان 8 دن کے اندر۔ درجنوں گاڑیاں جلائی گئیں۔ کل پرائم منسٹر نے خود کہا کہ 40 گاڑیاں صرف پولیس والوں کی 40 پولیس وینز جلائی گئیں، اور عام جو لوگ تھے، عام عوام، ہم آپ جیسے، ان کے ساتھ کیا سلوک ہوا یہ تو بالکل ہی پوچھنے والی بات نہیں۔ اس کی تو کئی ویڈیوز اب وائرل بھی ہو چکی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ درجنوں گاڑیاں عام لوگوں کی بھی جلائی گئیں اور املاک کو نقصان پہنچایا گیا۔ سینکڑوں مقدمات درج ہوئے تحریک لبیک کے اوپر بھی، اور باقی لوگ پتہ نہیں اس میں کون بے گناہ ہے کون نہیں ہے، لیکن یہ معاملہ چلا، اس سے نقصان ہوا، اس سے جو آپ کی جو اس ملک کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ متاثر ہوئی، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ایک دن کی ہڑتال رہی، اور ایک دن کی ہڑتال خود اس حکومت کے معیشت دان، سب سے بڑے معیشت دان شہباز گل صاحب کا یہ کہنا ہے کہ صرف ایک دن کی ہڑتال سے ملک کے اندر تقریباً 14 ارب روپے کا جو ہے وہ نقصان ہوتا ہے، ٹریڈ نہیں ہو پاتی، جو چیزوں لوگوں نے خریدنی بیچنی ہے، 14 ارب روپے کا نقصان ہوا صرف ایک دن کی ہڑتال سے۔ تو یہ معاملات تو بھی جاری ہیں، لیکن جو سب سے اس کے جو سیاسی پہلو ہیں وہ اس سے بھی زیادہ خوفناک ہیں، کیونکہ یہ معاملہ اب توہین مذہب کے ساتھ ساتھ آگے اس حد تک بڑھ گیا کہ اب پولیٹیکل پارٹیز بھی اپنے اس معاملے کے ساتھ خود کو ایسوسیٹ ہونے سے گریز کر رہی ہیں۔ پاکستان کی ایک اور پولیٹیکل جماعت جس کا نام ہے پاکستان پیپلز پارٹی، اس نے اس قرارداد سے خود کو ڈسٹنس کر لیا، فاصلے پر رکھ لیا، یعنی کہ اب پیپلز پارٹی قومی اسمبلی کے اجلاس میں شریک نہیں ہوگی، اور نہ ہی اس قرارداد کے حق میں اور نہ ہی اس قرارداد کے خلاف ووٹ دے گی۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ہم اس معاملے کا حصہ نہیں بنیں گے، کیونکہ بہت دیر کی ہے پرائم منسٹر نے اس معاملے کو پارلیمنٹ میں لے کے آنے کے لیے، اور جب یہ معاہدہ کر رہے تھے ان کو اس وقت پارلیمنٹ میں لے کے آنا چاہیے تھا، لہٰذا اب ہم اس کے اندر حصہ داری نہیں بنیں گے۔ پھر پرائم منسٹر صاحب کی زیر صدارت اس وقت پارلیمنٹ پارٹی کا اجلاس بھی ہو رہا ہے، جس میں جو شیخ رشید صاحب کی بڑی تعریف کی ہے انہوں نے کہا جی آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ آپ بطور وزیر جاری رکھیں۔ پھر سوال وہی آ جاتا ہے کہ اگر کام اتنا ہی اچھا تھا تو دوسرے معاہدے تیسرے معاہدے میں فرق کیا تھا، کیونکہ دوسرے معاہدے پہ بھی شیخ رشید صاحب کے دستخط ہیں، تیسرے معاہدے پہ بھی شیخ رشید صاحب کے دستخط ہیں، تو فرق کہاں پہ آیا؟ کوئی فرق نہیں آیا۔ تو پی ٹی آئی کی پارلیمنٹری پارٹی کے اجلاس میں بھی ان تمام سیاسی ڈیولپمنٹس اور ان معاہدوں کے حوالے سے بھی گفتگو کی گئی ہے، اور جو معاملات ہیں اس پر بھی زیر بحث آئے ہوں گے، دیگر معاملات بھی، اور جو ایک اور جو پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہے اس حوالے سے، وہ کل بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پرائم منسٹر کا ایک پارلیمنٹری پارٹی کا یا پارٹی رہنماؤں کا وٹ ایور وہ ایک اجلاس ہوا تھا سیاسی کمیٹی کا، اس کے اندر جہانگیر ترین صاحب کا معاملہ بھی زیر بحث آیا تھا، اور اس معاملے کے اندر یہ طے پایا تھا کہ سیاسی کمیٹی وہ جا کے ملے گی جہانگیر ترین صاحب اور ان کے جو گروپ کے ارکان ہیں، اور ان کا موقف سننے کے بعد وہ اپنی رائے دے گی پرائم منسٹر کو، اور اس رائے کی روشنی میں پرائم منسٹر یہ فیصلہ کریں گے کہ انہوں نے جہانگیر ترین سے ملنا ہے یا نہیں۔ جہانگیر ترین نے اس آپشن پر صاف چٹا انکار کر دیا، اس نے کہا نہیں جناب، آپ کے ساتھ اس حوالے سے میرے پاس وقت نہیں ہے سیاسی کمیٹی سے ملنے کا، یہ آپ ٹائم ضائع کرنے والی حرکتیں کر رہے ہیں، آپ کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ملاقات نہیں ہوگی، لہٰذا اگر ملاقات ہوگی تو سیدھی پرائم منسٹر کے ساتھ ہوگی، یہ درمیان والے جو وہ چولے ہیں ان کے ساتھ کسی قسم کی ملاقات نہیں ہوگی۔ تو پارلیمانی کمیٹی میں آج بھی جہانگیر ترین کے معاملے پر بھی ڈسکشن ہو رہی ہے۔ امپورٹنٹ اجلاس ہے آج کا، کیونکہ اس وقت ابھی تازہ مجھے ایک واٹس ایپ آیا ہے، اس واٹس ایپ کے مطابق سعد رضوی صاحب کو جیل سے رہا کر دیا گیا۔ ہوم سیکرٹری صاحب نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ سعد رضوی صاحب کو جیل سے رہا کر دیا گیا، لیکن یہ ابھی چونکہ واٹس ایپ ہے میں اس کی آپ کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے اس خبر کی فوری طور پر تصدیق نہیں کر سکتا، لیکن یہ بات طے تھی کہ ان کو رہا کیا جانا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے ادھر چوک یتیم خانے میں اپنے مرکز میں تشریف لانا تھا، وہاں پر انہوں نے اپنے کارکنان سے خطاب کرنا تھا، اور اسی دوران یہ جو قرارداد ہے یہ قومی اسمبلی میں پیش ہونی تھی، پیش ہونے کے بعد منظور ہونی تھی، اور یہاں پر انہوں نے خطاب کر کے کارکنان کو گھر بھیجنا تھا۔ اس طریقے سے اس کا گڈی ٹائپ قسم کا اینڈ ہو جانا، اور یہ اسی
سلسلے کو آگے بڑھانے کے لیے معاملات کو اسی سمت میں آگے لے کے جانے کی کوشش ہے۔ اور جس طریقے سے اس وقت ہم پولیٹیکل ڈیولپمنٹس کو لے کے آگے چل رہے ہیں، جس طریقے سے ہم اپنے معاملات کو آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس سے ایک بات صاف ظاہر ہوتی ہے کہ ہم کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے، ہم سے مراد ہے ہماری حکومت، کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے قبل از وقت نہ ری ایکشن کو کیلکولیٹ کرتی ہے، نہ اپنے فیصلے کے اثرات کو دیکھتی ہے۔ کیونکہ جو بات جس نقطے سے میں نے اپنی گفتگو کا آغاز کیا تھا کہ اگر قرارداد ہی پیش کرنی تھی جو نومبر کے اندر 16 نومبر کو آپ نے معاہدہ میں طے کیا تھا کہ ہم قرارداد پیش کریں گے، تو وہ قرارداد پیش کر دیتے یار، پھر یہ گرفتار کرنے، ہٹانے، ڈنڈے مارنے، سوٹے مارنے، ٹریفک کے بند کر دینی، بندے قتل ہو جانے، لوگوں کی جان و مال کا بیڑا غرق ہو جانا، اس سب کی کیا ضرورت تھی؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت اور حکومت کے پالیسی ساز ان معاملات کی نہ نزاکت کو سمجھتے ہیں اور نہ ہی ان کو اس بات کا اندازہ ہے کہ اس قسم کے حالات سے کس قسم کے نتائج حاصل ہو سکتے ہیں۔ تو لہٰذا بہتر ہے کہ باقی پولیٹیکل معاملات کے اندر جتنی مرضی غلطیاں کر لیں، لیکن یہ معاملات جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کے ساتھ جڑے ہیں، ان کے اوپر ذرا سنجیدگی کے ساتھ اور سوچ سمجھ کر اقدامات اٹھائیں، کیونکہ اسی میں سب کی بہتری ہے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔